बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। आज आपसे बहुत ही एक इंपॉर्टेंट खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़ है, वो शेयर करते हैं और उसकी डिटेल्स कोशिश करूंगा कि सारी डिटेल्स भी आप तक पहुंचाऊं। सूरत हाल ये है कि एक बहुत अहम डेवलपमेंट हो रही थी काफ़ी दिनों से, और उस डेवलपमेंट के अब नतीजे आना शुरू हो गए हैं, नताइज बरामद होना शुरू हो गए हैं। और सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान और उसका दुश्मन मुल्क है, एक पड़ोसी मुल्क है, उनके आपस में बहुत ज़्यादा दुश्मन मुल्क कभी भी पाकिस्तान के साथ फेयर नहीं हुआ, और उसने कुछ ऐसे इक़दाम किए, डंडे के तौर पे किए मोदी सरकार ने। और उसमें उन्होंने ये सोचा था कि सूरत हाल बहुत ही ज़बरदस्त है और प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं उनके साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, ये सिचुएशन कभी तब्दील नहीं होनी। और एक बंद कमरे में एक फ़ैसला किया, और वो फ़ैसला हुआ वाशिंगटन में। चंद बड़े बैठे, उन्होंने फ़ैसला किया। उनका ख्याल था कि बस अब ये मामला हज़म, मकबूलाबादी हमारी, और जितने भी 8-10 मिलियन लोग हैं ये सब के सब हमारे ग़ुलाम होंगे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हुआ ये कि खबर आई कि डीजी मिलिट्री ऑपरेशंस जो हैं उनकी एक अहम हॉटलाइन पर रब्ता हुआ है पाकिस्तान का अपने दुश्मन मुल्क के डीजी ऑपरेशन से, मिलिट्री डीजी ऑपरेशंस, उनके साथ रब्ता हुआ है। और ये एक ब्रेकिंग खबर आई। डीजी मिलिट्री ऑपरेशंस का एक तवील अरसे से आपस में रब्ते मुनक़ते थे, हॉटलाइन रब्ता मुनक़ते था, और डंडे के ज़ोर पे मामला चलाने की कोशिश कर रहा था हमारा दुश्मन मुल्क। लेकिन हुआ ये कि सूरत हाल उसके कंट्रोल से दिन ब दिन निकलती गई, न सिर्फ निकलती गई बल्कि इंतहाई ख़राब हो गई। और दाखिली सूरत हाल, इसके अलावा सिखों का मामला आपके सामने, किसानों का मामला आपके सामने, शहरियत अमेंडमेंट एक्ट आपके सामने, यानी दाखिली तौर पे तमाम मिनॉरिटीज़ जो हैं वो यकजा हो गई। और उसके बाद मकबूलाबादी में कंट्रोल ज़ीरो। 5 अगस्त 2019 से सिलसिला शुरू हुआ और अब 5 अगस्त 2021 आने वाला है। फरवरी गुजर चुका और अगस्त की तरफ रवा दवा, यानी 1.5 साल गुजरने के बाद भी, 20 माह गुजरने के बाद भी सूरत हाल जो की तुम बल्कि बदतर अबतर। और एक इंच पे भी मकबूलाबादी में अपना कंट्रोल हासिल ना कर सके। ना वहाँ पे वज़ीर आज़म जा सकते हैं, ना वहाँ पे उनका सदर जा सकता है, ना वहाँ पे उनके वज़ीर जा सकते हैं। और फिर बाकी रही सही कसर हिमालय की पहाड़ियों ने बराबर कर दी, और हमारे दोस्त मुल्क ने, चीन ने जो कुछ किया वो हमारे सामने है। तो सूरत हाल बड़ी ज़बरदस्त और पसपाई पे पसपाई हो रही थी। और जब पसपाई पे पसपाई हो रही थी, इसी दौरान हुआ ये कि पाकिस्तान ने एक डोजियर्स अपने दुश्मन मुल्क के ख़िलाफ़ सबमिट किए। न सिर्फ सबमिट किए बल्कि हर इंटरनेशनल फोरम पे इंसानी हकूक़ की तंजीमों को वो सारे के सारे प्रोवाइड किए, दोस्त मुल्कों को प्रोवाइड किए, और दफ्तर ख़ारजा में गैर मुल्की सफारतकारों को बुला के उनको ब्रीफ किया। और इसी दौरान इस बात की तस्दीक कहाँ से हुई? इस बात की तस्दीक EU डिसइंफो लैब से भी हो गई। तो ये सारी चीज़ें हो गई तो मामला काफ़ी गड़बड़ थे। और चाइना के साथ हमारे दुश्मन मुल्क ने मामला क्यों सीधे किए? वो इसलिए सीधे कर रहा है, शिकस्त इसलिए तस्लीम कर रहा है कि उसको अंदाज़ा हो गया कि अब उसकी दाल गलने वाली नहीं, लिहाजा मुसलसल कोशिश की जा रही थी। मैं आपको डिटेल देता हूँ कि दुश्मन मुल्क ने पिछले चंद सालों में, बल्कि कहना चाहिए 2-3 सालों में, 2 सालों में सिर्फ 13,000 खिलाफ वर्जियाँ की हैं हमारी मकबूलाबादी वाली बाउंड्री पे। और उसमें ये हालांकि फरवरी 87 में ये माहिदा हुआ था, और इस माहिदे के तहत 2003 में फिर सीज़ फायर हुआ कि किसी किस्म का हम सीज़ फायर करते हैं और बेगुनाह लोगों को शहीद नहीं किया जाएगा। ये सारी बातें हुई, लेकिन उसके बाद ये मामला चल रहा था, और उसके बाद अचानक हमारा दुश्मन मुल्क जागा, और दुश्मन मुल्क ने 3 बातें थी इसमें। मैं आपको बता दूं कि एक तो डिफेंस कंस्ट्रक्शन, कोई नई डिफेंस कंस्ट्रक्शन नहीं होगी। उसके बाद दिफाई पोजीशन की मेंटेनेंस की जा सकती है, लेकिन नई दिफाई तामीराती सरगर्मियाँ नहीं होंगी। ये हो गया। उसके बाद था कि डिफेंस वर्क शुरू करने से पहले दोनों अतराफ एक दूसरे को आगाह करेंगे। और तीसरा था कि एक दूसरे की पोस्ट को डायरेक्ट हिट नहीं किया जाएगा। फिर ये था कि कोई भी इशू होगा तो फ्लैग मीटिंग होगी और हॉटलाइन पे रब्ता होगा। लेकिन ऐसा खिलाफ वर्जियाँ शुरू की हमारे दुश्मन मुल्क ने, और दुश्मन मुल्क ने खिलाफ वर्जियाँ करते करते 2003 के बाद ये काम चलता रहा 2003 तक। लेकिन उसके बाद फिर खिलाफ वर्जियों का एक सीज़न शुरू हुआ। और एक और बात भी बता दूँ, थोड़ी सी आपको लोकेशन भी बता दूँ कि हमारा इंटरनेशनल बॉर्डर जो है वो है दुश्मन मुल्क के साथ 2100 किलोमीटर, और लाइन ऑफ एक्चुअल कॉन्टैक्ट जो है वो 101 किलोमीटर है, ये शुमाली इलाका जात। और उसके बाद लाइन ऑफ कंट्रोल ये मकबूलाबादी, और उसके बाद वर्किंग बाउंड्री वो है सियालकोट, तो ये 202 किलोमीटर की है। LOC जो है वो 767 किलोमीटर है, और लाइन ऑफ एक्चुअल कॉन्टैक्ट जो है वो 101 किलोमीटर है।
تو یہ صورتحال ٹوٹل ہے. لیکن اب تک 13,627 مرتبہ خلاف ورزیاں کی گئیں اور 310 شہری ہمارے شہید ہوئے, 1602 زخمی ہوئے, اور پھر 2003 سے 2013 تک 1062 مرتبہ خلاف ورزیاں کی گئیں اور 14 شہری شہید ہوئے, 112 زخمی ہوئے, اور پھر 2014 سے اب تک تو انتہا ہو گئی. اس میں 92% یعنی کہ 12,565 خلاف ورزیاں, اور اس میں صرف 2 ماہ میں 253 مرتبہ ہوئیں اور 8 شہری شہید ہوئے, اور 49 خواتین شہید ہوئیں پچھلے 4 سال میں, اور 313 زخمی ہوئیں, 36 معصوم بچے بھی ہمارے شہید ہوئے. یہ ہے صورتحال. 2019 میں 3351 اور 2018 میں سب سے زیادہ 377 کیجویلٹیز ہوئیں. یہ تو ہے ہمارا دشمن ملک کے ساتھ لائن آف کنٹرول پہ سچویشن. اب ہوا یہ کہ نمبر 1 امریکہ واشنگٹن نظام میں تبدیل ہوئی, اور پریزیڈنٹ بائیڈن جو ہیں وہ اپنی کمپین میں متنبع کر رہے تھے بار بار, اور متنبع کرنے کے ساتھ ساتھ وہ بتا رہے تھے کہ وہ مقبوضہ آبادی اور جو کچھ ہو رہی ہے انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں, منورٹیز کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ سب کا سب ان کے ذہن میں موجود تھا. پھر ایک کال ہوئی امریکی وزیر خارجہ کی مودی سرکار کو, اور مودی سرکار کو جب کال ہوئی تو پتہ چلا ان کو بھی اس وقت بتا دیا گیا تھا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ مودی سرکار نے ایک اور کام بھی کیا ہوا تھا. 2 بڑے ملک تھے, برادر اسلامی ملک سعودی عرب اور UAE, ان کے ساتھ بڑی بڑی انویسٹمنٹ کے بھی معاہدے کیے ہوئے تھے, اور صرف مقبوضہ آبادی میں کوئی 42-45 ارب ڈالر کی ٹورزم کے حوالے سے انویسٹمنٹ تھی. وہ ساری کی ساری مل گئی خاک میں. اور اس کے بعد جو سچویشن ہے آپ کے سامنے ہے, ہمارے سب کے سامنے ہے. تو ہوا یہ کہ پھر ایک اور ملک کے ذریعے, جیسے چین کے ساتھ انہوں نے اپنی شکست تسلیم کی, اور جو کچھ علاقے انہوں نے قبضہ کیے تھے اس پہ ان کا قبضہ تسلیم کیا, اور اس میں روس نے اہم کردار ادا کیا, اور چائنا نے خود بھی کنوے کر دیا تھا کافی کچھ. لہذا ہوا یہ ہے کہ ایک ہمارا بھی دوست ملک, کامن فرینڈ, ان کے ساتھ رابطہ کیا گیا, اور ان کے ساتھ کہا گیا کہ ہمارے معاملات پاکستان سے بھی سیدھے کروائیں. اور اس کے بعد یہ کافی چیزیں چل رہی تھیں, اور ایک تھرڈ کنٹری جو ہے وہ اس ایک رول پلے کر رہا تھا اور ابھی کر رہا ہے. تو اب یہ جو DG ملٹری آپریشنز کا رابطہ ہوا ہے, اس کے بعد میرا خیال ہے کہ سمجھ آ گئی ہے. DG ملٹری آپریشنز کے درمیان یہ غیر معمولی رابطہ تھا, اور اس میں جو پریس ریلیز ایشو کیا گیا ہے, جو خبر جاری کی گئی ہے, اس کے مطابق یہ ہے کہ ہم دوبارہ 2003 کا جو فائر بندی کا معاہدہ ہے اس پہ 100% عمل کریں گے, اس کی روح کے مطابق عمل کریں گے, اور کسی قسم کی خلاف ورزی نہیں کریں گے, اور کوئی بھی ایشو ہوگا تو ہم ہاٹ لائن پہ رابطہ کریں گے, فلیگ میٹنگز کریں گے. تو یہ پیغام ادھر سے آیا ہے. تو یہ پیغام اس وقت آیا ہے کہ جب انہوں نے اپنے تمام جو پاورز تھیں وہ ایکسرسائز کر کے دیکھ لیں. اب ہوا یہ ہے کہ ڈوزیز تو پہنچے ہوئے ہیں. اب اس کے بعد امریکہ جو ہے, بائیڈن انتظامیہ, وہ یہ چاہتی ہے کہ معاملے کو, انسانی حقوق کے معاملات کو بھی ایڈریس کیا جائے, اور اسی لیے 4G بھی باہر ہو گیا, سب کچھ باہر ہو گیا, کچھ چیزیں کی جا رہی ہیں, کچھ کاسمیٹکس میجرز ہیں, وہ باتیں بھی پہنچ رہی ہیں. تو بہتر ملک کے ذریعے یہ پیغامات آئے, اور اس کے بعد پاکستان نے کچھ شرائط رکھی ہیں, اور پاکستان یہ چاہ رہا ہے کہ سالڈ گراؤنڈ پہ اگر بات چیت ہو سکتی ہے تو ویل اینڈ گڈ, اور اگر کوئی ایسے میجرز نہیں لیے جاتے, یعنی کہ سالڈ میجرز لیے جائیں, ٹھوس اقدامات نظر آنے چاہیے, ایسے اقدامات نظر آنے چاہیے فیلڈ میں کہ واقعتاً ہمارا دشمن ملک جو ہے, جو اس نے ایک بین الاقوامی گارنٹی کا جو معاہدہ ہے پیلسائڈ کا, جو اقوام متحدہ کی قراردادیں ہیں, اس کو واپس اڈاپٹ کرنے کے لیے تیار ہے یا نہیں, اس کے لیے ٹھوس اقدامات ہونے چاہیے. تو یہ پہلا اسٹیپ ہے DG ملٹری آپریشنز کا رابطہ, اور DG ملٹری آپریشنز کے رابطے کے بعد اب جو کچھ انہوں نے وعدے وعید کیے ہیں ان کا انتظار کیا جائے گا کہ واقعتاً وہ اس پہ عمل کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے, اور کتنے مخلص ہیں, اور جو تیسرے ملک کے ذریعے پیغامات دیے گئے ہیں اس میں کتنا وزن ہے. اس کے بعد پاکستان نے یہ بھی کہا ہے کہ جو 5 اگست کے اقدامات ہیں, 5 اگست 2019 کے اقدامات مقبوضہ آبادی کے بارے میں, وہ واپس لیے جائیں, وہ اسٹیپ بیک کیا جائے, اسٹیپ ڈاؤن ہو, اس کے بعد یہ چیزیں آگے بڑھیں گی. تو وعدہ یہی فرمایا گیا ہے, یہی پیغام رسانی ہوئی ہے, پیغام دینے والے نے یہی کہا ہے کہ 5 اگست سے بھی پیچھے ہٹیں گے, اور 5 اگست کا اقدام بھی واپس لیا جا سکتا ہے. اس کی ریزن ہے کہ جو 5 اگست کا اقدام ہے وہ چائنا نے تو اپنی حد تک فائر کر دیا ہے, بہت حد تک. اب پاکستان کے ساتھ معاملات سیدھے کرنا چاہ رہا ہے, اور اس کی ریزن ہے کہ داخلی طور پہ کافی پریشان ہے, اور بین الاقوامی سطح پہ بھی اس کے معاملات خراب ہو رہے ہیں. اور اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ افغانستان سے غیر ملکی فوجوں کا انخلا بھی ہونا ہے. اور یہ ساری چیزیں ملا کے دیکھی جائیں تو
بہت مودی سرکار کو بہت اچھی طرح اندازہ ہو گیا کہ معاملات اس کے کنٹرول میں سے نکل جائیں گے، اور یہ سوچ وہاں پہ موجود ہے. اور اسی لیے پچھلے دنوں وہاں پہ صحافیوں پہ بھی مقدمات درج کیے گئے غداری کے، بغاوت کے. تو جب اس طرح کی چیزیں آتی ہیں تو معاملات پھر ہاتھ سے نکلتے جاتے ہیں. تو یہ ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. یہ صرف ابتدا ہے. ڈی جی ملٹری آپریشن کا رابطہ، سیز فائر کی معاہدے کی عملداری، یہ ایک ابتدا ہے، اور پاکستان اب اس کا انتظار کرے گا. اور جو تیسرا ملک، بردر ملک جو ہے، وہ معاملات سیدھے کروانے کی کوشش کر رہا ہے. وہ ساری چیزوں کا انتظار کیا جائے گا. لیکن ایک بڑا بریک تھرو ہے پاکستان کا اپنے دشمن ملک کے درمیان. اور اس سے نہ صرف اگر یہ کامیاب ہوتا ہے تو پاکستان کے ایشوز صرف ایڈریس نہیں ہوں گے، بلکہ مقبوضہ وادی کے لوگوں کے بھی معاملات ایڈریس کیے جائیں گے، اور ان کی صورتحال بھی بدلے گی. تو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.